بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها، وأخرجت الأرض أثقالها، وقال الإنسان ما لها، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها، يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. میرے دینی اور ایمانی بھائیو، ابھی ہم نے آپ کے سامنے 30ویں پارے کی سورۃ الزلزال کی آیت تلاوت کی ہے. یہ ایک رکوع اور 8 آیتوں پر مشتمل ہے. اس کا ترجمہ یہ ہے: جب زمین کو اس کی جنبش سے ہلا کر رکھ دی جائے گی اور زمین اپنے اندر کے بوجھ کو نکال کر پھینک دے گی اور انسان کہے گا اس زمین کو کیا ہو گیا ہے، زمین کیوں گھوم رہی ہے، زمین کیوں گردش کر رہی ہے، زمین کیوں چکر لگا رہی ہے، اس واسطے کہ تیرے رب نے اسے وحی کی ہوگی، بولنے کی صلاحیت دی ہوگی، قوت گویائی دی ہوگی اور زمین خود بولنے لگے گی. اس دن لوگ مختلف جماعتوں میں اور طبقات میں، مختلف گروہوں میں آئیں گے تاکہ ان کے اعمال دکھا دیے جائیں. تو جس شخص نے ذرہ برابر بھی نیکی کی ہوگی تو اس کا بھی صلہ اسے مل کر رہے گا، اور جس شخص نے ذرہ برابر بھی بدی کی ہوگی تو اس کا وبال اسے مل کر رہے گا، اس کی سزا بھگت کر رہے گا. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کا قول ہے کہ یہ اس وقت کا منظر ہے جب پہلی بار سور پھونکا جائے گا، قیامت آئے گی تو سور پھونکا جائے گا اور زمین جو گردش کرنے لگے گی، گھومنے لگے گی. تو جو مسلمان ہوں گے، مومن ہوں گے، تو وہ تو سمجھ جائیں گے کہ قیامت آ چکی ہے، کیونکہ ان کا ایمان جو ہے قیامت پر اور اللہ پر، آخرت پر، رسول پر ہوگا، اس لیے جو ہے اتنا خوفزدہ نہیں ہوں گے. لیکن مشرک اور کافر جو ہوں گے وہ تو حیران اور شزدہ رہ جائیں گے، پریشان اور بے چین ہوں گے، ہکا اور بکا رہ جائیں گے کہ کیا ہو گیا، زمین کیوں گھوم رہی ہے، قیامت آ چکی، اب کیا ہوگا. تو بہرحال، اچھا یہ قیامت کب آئے گی؟ تو قیامت کی تو بڑی بڑی نشانیاں مشکات شریف جلد ثانی کتاب الفتن میں تفصیلات کے ساتھ بیان کی گئی ہیں، علامتوں کو بیان کیا گیا ہے. لیکن آج ہم ان علامتوں اور نشانیوں کو بیان کریں گے، جو چھوٹی چھوٹی نشانیاں آج ہماری سماج میں، ہمارے معاشرے میں پائی جاتی ہیں. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن اشراط الساعة وعلامها، فقال: يا ابن مسعود، ان للساعة علاما وان للساعة اشراطا، ان يكون الولد غيظا وان يكون المطر قيظا وان يفيض الاشرار فيضا. ابن حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قیامت کے آثار و علامات اور نشانیوں کے بارے میں پوچھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اے ابن مسعود، قیامت کے کچھ آثار، علامات اور نشانیاں ہیں. ان نشانیوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اولاد نافرمانی کے سبب غم و غصہ کا باعث ہوگی. تو آج دیکھیے اپنے سماج میں، آج ہماری اولاد نافرمان ہوتی جا رہی ہیں. آج کی اولاد اپنے والدین کو بیوقوف اور نکما سمجھتی ہے اور اپنے آپ کو عقل مند اور ہوشیار سمجھتی ہے. تو یہ بھی قیامت کی علامت اور نشانیوں میں سے ہے. بارش کے باوجود گرمی ہوگی. اور ایک روایت میں ہے، عن ابی موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم: یکثر المطر ویقل الثمر. حضرت ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بارش خوب ہوگی لیکن پھل اور غلہ کم ہوگا. آج صورت حال یہی ہے کہ جہاں بارش کے نتیجے میں موسم خوشگوار ہو جاتا ہے، فضا تبدیل ہو جاتی ہے، فصلیں لہلہا اٹھتی ہیں، زمین سبزہ زار ہو جاتی ہیں، اس کے برعکس آج جو ہے بارش خوب ہو رہی ہے، اس کے باوجود گرمی پڑ رہی ہے. اسی طرح جہاں فصلوں
کو اچھا ہونا چاہیے، وہاں فصلیں تباہ و برباد ہو رہی ہیں، بے موسم بارش ہو رہی ہیں جس کی وجہ سے فصلیں تباہ و برباد ہو رہی ہیں، فصلوں کا نقصان ہو رہا ہے، تو یہ کیا ہے؟ قیامت کی علامتوں نشانیوں میں سے ہے۔ اسی طرح شریروں بدماشوں کا طوفان برپا ہوگا، طوفان بدتمیزی برپا ہوگا۔ آج معاشرے میں دیکھ لیجئے کہ اوباش قسم کے جو ہے ناہنجار قسم کے لوگ موجود ہیں، ہمیشہ شرارت فتنے اور کرپشن کے ماحول کو بنانے میں کوشا رہتے ہیں، تو بہرحال یہ سب قیامت کی علامت اور نشانیوں میں سے ہے۔ ابن مسعود: ان من علام الساعة واشراطها ان يصدق الكاذب وان يكذب الصادق۔ ابن مسعود، قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ جھوٹے کو سچا اور سچے کو جھوٹا گردانا جائے گا۔ آج صورتحال یہی ہے ہمارے معاشرے کا کہ جو واقعی ایماندار لوگ ہیں، سچے لوگ ہیں، ان کو بیوقوف، جھوٹا اور بیمان سمجھا جاتا ہے، اور جو واقعی جھوٹے ہیں ان کو سچا سمجھا جاتا ہے، ان پر بھروسہ کیا جاتا ہے۔ یہ سب قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے ہیں۔ ابن مسعود: ان من علام الساعة واشراطها ان يؤتمن الخائن وان يخون الامين۔ ابن مسعود، قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ امین کو خائن اور خائن کو امین سمجھا جائے گا۔ آج معاشرے میں دیکھ لیجئے جو واقعی ایماندار لوگ ہیں، سچے لوگ ہیں، دیانتدار لوگ ہیں، شریعت کے پابند ہیں، ان کو جھوٹا اور بیمان سمجھا جاتا ہے، ان کو خائن سمجھا جاتا ہے، ان کو لعن طعن کیا جاتا ہے، ان کو طعن و تشنیع کیا جاتا ہے، اور ان پر جو ہے طرح طرح کے الزامات اور بہتان لگائے جاتے ہیں۔ یہ سب قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے ہے۔ ابن مسعود: ان من علام الساعة واشراطها ان يكون المؤمن في القبيلة اذل من النقد۔ ابن مسعود، قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ مومن اپنے قبیلے میں اور اپنی قوم میں بھیڑ اور بکریوں زیادہ حقیر سمجھا جائے گا۔ جب مومن کہا جائے تو اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو واقعی اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، حلال و حرام میں تمیز کرتے ہیں، اللہ سے ڈرتے ہیں۔ تو واقعی جو سچے لوگ ہیں اور صحیح بات کہنے والے ہیں تو ان کو بیوقوف اور نکمہ سمجھا جاتا ہے۔ اس کے برعکس جو مال و دولت والے ہیں، پیسے والے ہیں، آج ان کو عقل مند اور ہوشیار سمجھا جاتا ہے۔ یہ سب قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے ہے۔ ابن مسعود: ان من علام الساعة واشراطها ان يواصل الاطباق وان يقاطع الارحام۔ ابن مسعود، قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ بیگانوں سے تعلق کو جوڑا جائے گا اور یگانوں سے تعلق کو توڑا جائے گا۔ آج صورتحال یہی ہے، آج ہماری اولاد تو اپنے رشتہ داروں کو جانتی ہی نہیں ہیں، سمجھتی ہی نہیں ہیں، ان کے پاس وقت ہی نہیں ہے کہ کون پھوپھو ہے، کون پھوپھا ہے، کون خالو ہے، کون ماموں ہے، کون والد کے دوست ہیں۔ ان کے پاس اگر وقت ہے تو فیس بک میں، واٹس اپ میں، انسٹاگرام میں، ٹک ٹاک میں اور دیگر چیزوں میں ان کے پاس وقت ہے۔ اگر ان سے کہا جائے رشتہ داروں کے پاس جانے کے لیے، ان سے ملنے کے لیے، تو وہ کہیں گے کہ میرے پاس وقت نہیں ہے۔ اس کے برعکس جو بیگانے ہیں، دوسرے لوگ ہیں، ان سے دوستی رچائی جاتی ہے، ان سے دوستی کی جاتی ہے اور ان کو جو ہے دوست بنایا جاتا ہے، ان کو ریلیشن شپ میں شامل کیا جاتا ہے۔ اس کے برعکس جو واقعی سچے رشتہ دار ہیں، ان سے رشتہ توڑا جاتا ہے، ناطا توڑا جاتا ہے، تعلق کو توڑا جاتا ہے۔ یہ سب قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے ہیں۔ ابن مسعود: ان من علام الساعة واشراطها ان تزخرف المحاریب وتخرب القلوب۔ ابن مسعود، قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ محراب و منبر عالی شان بنائے جائیں گے، شاندار بنائے جائیں گے، لیکن دل ویران ہوں گے۔ آج دیکھ لیجئے جگہ جگہوں پر عالی شان مسجدیں بنائی جاتی ہیں، منبر بنائے جاتے ہیں، لیکن وہاں پہ آباد کرنے والا مسجد کو کوئی نہیں ہے۔ جہاں 100 لوگوں کی آبادی ہے تو وہاں پہ نماز پڑھنے والے صرف 5 لوگ یا 10 لوگ ہیں۔ ابن مسعود: ان من علام الساعة واشراطها ان يسود كل قبيلة منافقوها وكل سوق فجارها۔ ابن مسعود، قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ ہر قبیلے کی قیادت اور ہر منڈی کی سیادت فاسقوں، فاجروں اور منافقوں کے ہاتھ میں ہوگی۔ آج ہمارے معاشرے کا یہی صورت حال ہے۔ آج ہم ان کو مکھیا، پردھان، MLA، MP بناتے ہیں جو اپنے آپ کو دبنگ کہلاتے ہیں، جو حقیقت میں گنڈے ہیں، لٹیرے ہیں، ڈاکو ہیں،
بدماش ہیں ان کو آج ہم منصب پر فائز کرتے ہیں. یہ سب قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا وسد الامر الى غیر اہلہ فانتظر الساعہ، جب اہلیت نہ اہلوں کو سوپی جائے تو قیامت کا انتظار کرو. آج ہم واقعی جو دیندار لوگ ہیں ان کو ہم منصب نہیں سوپتے ہیں، جو بیمان قسم کے لوگ ہیں، ڈاکو قسم کے لوگ ہیں، ان کو ہم منصب پر فائز کرتے ہیں. یہ سب قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے ہے. ابن مسعود ان من علام الساعة واشراطها ان يكتف الرجال بالرجال والنساء بالنساء. اے ابن مسعود، قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ مرد مردوں سے اور عورتیں عورتوں سے جنسی خواہشات حاصل کریں گی، لذتیں حاصل کریں گی. آج صورت حال یہی ہے، بہت سے ممالک ایسے ہیں جہاں پر یہ قانون بن گیا ہے، کوئی مرد کسی دوسرے مرد سے اور کوئی عورت کسی عورت سے شادی کرنا چاہے تو شادی کر سکتی ہے. یہاں وہاں کا قانون بن گیا ہے اور اس پر کوئی پابندی نہیں ہے، کوئی روک تھام نہیں ہے، کوئی اس پر جو ہے کسی طرح کی پابندی نہیں ہے. یہ سب قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے ہے. ابن مسعود ان من علام الساعة واشراطها ان يكنف المساجد وتعلو المنابر. اے ابن مسعود، قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ مسجد علی شان بنائی جائیں گی، منقش بنائی جائیں گی اور اونچے اونچے ممبر رکھے جائیں گے. آج صورت حال یہی ہے کہ آج ہم لوگ مسجدیں تو خوب شاندار بناتے ہیں، علی شان بناتے ہیں، منقش قالینیں اور عمدہ ٹائلوں سے مسجدوں کو سجاتے ہیں اور ان کو مزین کرتے ہیں، لیکن آج ہم سب مسجدوں سے دور ہیں، کوسوں دور ہیں. مسجدوں کو آباد کرنے والے چند ہی افراد ملتے ہیں. جہاں 50 لوگوں کی آبادی ہے تو وہاں پر 5 لوگ یا 4 لوگ نماز پڑھنے والے ہیں. آج دیکھ لیجیے، پورے سماج کا یہی حال ہے، تمام مسجدوں کا یہی حال ہے. ابن مسعود ان من علام الساعة واشراطها ان يعمر خراب الدنيا ويخرب عمرانها. اے ابن مسعود، قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ آبادیوں کو ویران اور ویرانیوں کو آباد کیا جائے گا. یہ سب قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے ہے. اور صورت حال یہی ہے، آپ دیکھ لیجئے لیبیا کا، شام کا، اسی طرح برما کا، کہ کس طرح وہاں کے شام کے محلات کو، عالی شان محلات کو، عالی شان عمارتوں کو ملبوں میں اور کھنڈرات میں تبدیل کر دیا گیا. اسی طرح آپ برما کے مسلمانوں کے حال کو دیکھ لیجئے، کس طرح ان کو جو ہے بالکل بھگا دیا گیا، دھتکار دیا گیا، ان کو ان کے ملک سے نکال دیا گیا. اور اسی طرح ہمارے ملک کے بھی یہ حال ہے. دیکھیے کہ جہاں پر مثال کے طور آپ لکھنؤ وغیرہ دیکھ لیجئے، جہاں غیر آباد جگہ ہے، سنسان جگہ ہے، ان کو آباد کیا جا رہا ہے. پارک بنائے جا رہے ہیں، میوزیم بنائے جا رہے ہیں اور وہاں پہ لوگ آ رہے ہیں انجوائے کرنے کے لیے، گھومنے پھرنے کے لیے. لیکن اس کے برعکس جہاں پہ آباد لوگ ہیں ان کو جو ہے بھگایا جا رہا ہے. کبھی سی اے کے نام پر، این آر سی کے نام پر ان کو ہراساں کیا جاتا ہے. یہ سب قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے ہے. ابن مسعود ان من علام الساعة واشراطها ان تظهر المعازف وشرب الخمور. ابن مسعود، قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ گانے بجانے کے سامان اور آلات لہو لعب عام ہو جائیں گے اور کثرت سے شراب پی جائے گی. آج صورت حال یہی ہے کہ ہمارے مسلمانوں کا یہ حال ہے کہ شادی بیاہ کے موقع پر ڈی جے، گانا بجانا، ناچ گانے، یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں اور کوئی کہنے والا کچھ نہیں ہے، کوئی روکنے والا نہیں ہے. اسی طرح شراب کھلم کھلا مسلمان پی رہے ہیں. ابن مسعود ان من علام الساعة واشراطها ان تشرب الخمور. ابن مسعود، قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ کھلم کھلا شراب پی جائے گی. آج صورت حال یہی ہے کہ ہمارے مسلمان جگہ جگہ چوراہوں پر، گلیوں میں، کھونچوں میں، شراب کے اڈوں پر، شراب کی دکانوں پر آپ کو مل جائیں گے اور وہاں پر شراب پیتے آپ ان کو پائیں گے. یہ سب قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے ہے. ابن مسعود ان من علام الساعة واشراطها ان تكثر الشرط والهمازون والخمازون. ابن مسعود، قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ پولیس والوں، عیب چینوں، بہتان تراشوں کی کثرت ہوگی. آج صورت حال یہی ہے
کہ آپ کو لعن تان کرنے والے، ایک دوسرے پر تان و تشنی کرنے والے، الزام اور بہتان تراشی کرنے والے آپ کو مل جائیں گے، جس کے نتیجے میں لڑائی اور جھگڑے ہو رہے ہیں، خلفشار ہو رہا ہے، انتشار ہو رہا ہے، ماحول میں انارکی پھیل رہی ہے، ماحول کو خراب کیا جا رہا ہے اور کرپشن کا ماحول بنا ہوا ہے، جس کے نتیجوں میں جگہ جگہ گلیوں میں، کوچوں میں، چراہوں پر پولیس کی تعینات ہے۔ تو یہ سب قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے ہے۔ ابن مسعود: ان من علام الساعۃ و اشراطها ان تکثر اولاد الزنا۔ ابن مسعود، قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ زنا کی کثرت ہوگی اور زنا کے نتیجے میں حرامی اور ناجائز اولاد کی بہتات ہوگی۔ آج بہت سے ممالک ایسے ہیں جہاں پر ان کے باپ کا پتہ ہی نہیں چلتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی ماں کی طرف ان کے نام کو منسوب کیا جاتا ہے، جبکہ شریعت کا مسئلہ یہ ہے کہ رشتہ اور نسبت باپ سے جڑتی ہے، نہ کہ ماں سے۔ لیکن آج صورت حال یہ ہے بہت سے ممالک کا کہ وہاں پر زنا کے نتیجے میں ناجائز اولادوں کی کثرت ہو گئی ہے اور ان کے باپ کا پتہ ہی نہیں چلتا ہے، اور قانون نے، حکومت نے وہاں ان کے لیے ایک ادارے قائم کیے ہیں، انسٹیٹیوٹ قائم کیے ہیں، جس میں ان کی پرورش ہوتی ہے، ان کو تعلیم دی جاتی ہے، ان کو شکشا دیا جاتا ہے۔ تو بہرحال یہ سب کیا ہے؟ قیامت کی علامتوں اور نشانیوں میں سے ہے۔ آج یہی صورتحال ہمارے معاشرے کا، آج ہم سب مسلمان ان تمام گناہوں میں، ان تمام خرافاتوں میں، ان تمام لغویات میں پڑے ہوئے ہیں، اور ہم جو ہے کبھی سوچتے بھی نہیں ہیں، کبھی ہم نے غور بھی نہیں کیا، کبھی ہم نے اللہ سے معافی بھی نہیں مانگی۔ میرے بھائیو، قیامت کے آنے سے پہلے پہلے توبہ کر لو۔ قیامت اگر آ جائے گی پھر توبہ بھی قبول نہیں ہوگا۔ ابھی توبہ دروازہ کھلا ہوا ہے، اللہ کے دربار میں گڑ گڑا لو، رو لو، معافی مانگ لو، ورنہ جب قیامت آ جائے گی تو پھر معافی بھی مانگو گے تو معافی قبول نہیں ہوگی۔ اللہ نے ہمارے لیے دروازے معافی کے، توبہ کے کھول رکھے ہیں۔ ہم سب کو چاہیے کہ ہم اللہ کے سامنے، اللہ کے حضور دعا گو ہوں، اللہ سے معافی مانگیں اور توبہ کریں کہ آئندہ ان تمام گناہوں کو ہم چھوڑیں گے اور آئندہ ان گناہوں کو نہیں کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔